पंजाब असम्बली में हंगामा करने वाले अपोजिशन के 4 अरकान कायमा कमेटियों की चेयरमैनशिप से भी महरूम। साइमा कंवल, अंसर इकबाल और एहसन अली के खिलाफ हुकूमती अरकान की तहरीक अदम एतमाद कामयाब। पंजाब असम्बली ज़राए के मुताबिक अपोजिशन की बकाया 9 कायमा कमेटियों का फैसला भी जल्द होगा। वज़ीर आला मरीम नवाज़ की तकरीर के दौरान हंगामा आराई पर अपोजिशन के 26 अरकान को मुअत्तल और 10 को जुर्माना भी किया जा चुका है। मखसूस नशिस्तें नजरसानी केस के फैसले के बाद सियासी हलचल। साहिवाल से मुंतखब होने वाले आज़ाद MNA चौधरी उस्मान नून लीग का हिस्सा बन गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात में हुकूमती पॉलिसियों पर एतमाद का इजहार। वज़ीर आज़म ने चौधरी उस्मान अली को नून लीग में शमूलियत पर मुबारकबाद दी। मुलाकात में वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह भी शरीक हुए। हल्के के उमूर पर गुफ्तगू। इलेक्शन कमीशन आज सियासी जमातों में मखसूस नशिस्तों की अलॉटमेंट बहाल करना शुरू करेगी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद मखसूस नशिस्तें बांटने की तैयारियां मुकम्मल। अदालती फैसले की कॉपी इलेक्शन कमीशन को मौसूल। कानूनी टीम ने भी अदालती फैसले का तफसीली जायजा ले लिया। अमल दरामद आज किया जाएगा। दूसरी जानिब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने भी पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुला लिया। पार्टी अरकान से अदालती फैसले के बाद की सूरत हाल पर मुशावरत होगी। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में बारिशों के दौरान हादसात में 40 हलाकतें, 68 अफराद जख्मी। PDMA ने रिपोर्ट जारी कर दी। खैबर पख्तूनख्वा में जाँ बहक 22 अफराद में 7 मर्द, 5 खवातीन और 10 बच्चे शामिल। पंजाब में जाँ बहक होने वाले 18 शहरियों में 11 बच्चे, 3 खवातीन और 7 मर्द शामिल। ज़्यादा अमवात कच्चे मकानात और छतें गिरने से हुई। सोगवार खानदानों की माली मुआवनत की जाएगी। सवात के अलमनाक वाक़े पर सियासत अफसोसनाक है। वज़ीर आला KP से इस्तीफ़ा मांगने वाले थर में ग़ज़ाई किल्लत और मरी में सयाहों की हलाकतों पर इस्तीफ़ा दें। तर्जुमान KP हुकूमत बैरिस्टर सैफ कहते हैं, मरीम नवाज़ को पंजाब में मरते लोग नज़र नहीं आ रहे। वो अपने सेहत के शोबे पर तवज्जो दें। सवात में जिस जगह लोग डूबे वहाँ एविएशन के मुताबिक हेलीकॉप्टर ऑपरेशन मुमकिन नहीं था। अगर एयर एम्बुलेंस इस्तेमाल करते तो बड़े नुकसान का खदशा था। वाक़े की मुकम्मल तफ्तीश होगी। जो ज़िम्मेदार होगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 2022 के वाक़ये से कोई सबक नहीं सीखा। दरियाए सवात पर इमदादी कैंप क्यों नहीं थे? मरीम नवाज़ की हुकूमत के मुतालिक कोई ऑडिट रिपोर्ट सामने नहीं आई। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी की फैसलाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा KP वाले सिर्फ कैदी नंबर 804 का विर्द करते हैं। सैर करने वाले नहीं जानते थे। विर्द करने वाले इन्हें बचाने नहीं आएंगे। मुल्की शैतान सोशल मीडिया पर वज़ीर आला पंजाब के खिलाफ नफरत फैला रहे हैं। एक तो ये पढ़े लिखे नहीं, दूसरा कोशिश भी नहीं करते। सवाल वो लोग पूछ रहे हैं जो सर से पांव तक करप्शन में लिथड़े हुए हैं। सवात में रेस्क्यू एंड सर्च ऑपरेशन का चौथा रोज। डस्का के लापता बच्चे की 2 मकामात पर तलाश जारी। रेस्क्यू टीमें बाईपास कांजो और ब्रेकवोट के मुकाम पर मौजूद। मर्दान के मयार पुल के करीब डूबने वाले शख्स की लाश निकाल ली गई। दूसरी जानिब चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा का सूबे भर में तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन का हुक्म। तमाम कमिश्नर्स, RPOs, डिप्टी कमिश्नर्स और DPOs को खत लिख दिया। 10 दिन में मुकम्मल रिपोर्ट, तस्वीर और एक्शन रिकॉर्ड के साथ जमा करने की हिदायत। खैबर पख्तूनख्वा में ग्लेशियर पिघलने से सैलाबी सूरत हाल। खैराबाद के मकाम पर दरियाए सिंध में निचले दर्जे का सैलाब। दरियाए काबुल में वर्सक के मकाम पर भी निचले दर्जे का सैलाब। दरियाए अदज़ई का बहाव भी तेज़। तरबेला डैम में पानी की आमद 2,93,000 क्यूसेक, इखराज 1,60,700 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया। उधर बलोचिस्तान के अजला कोहलू और बारखान में भी सैलाबी रेलों की जद में। वज़ीर आला बलोचिस्तान ने अपना हेलीकॉप्टर रेस्क्यू ऑपरेशंस के लिए वक्फ कर दिया। सैलाब की मॉनिटरिंग के लिए कंट्रोल रूम भी कायम। मानसून बारिशें दूसरी इनिंग्स के लिए तैयार। 5 जुलाई तक पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और कश्मीर समेत मुल्क के बेशतर इलाकों में बादल खुलकर बरसेंगे। KP और कश्मीर में लैंड स्लाइडिंग के खदशात हैं। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, गलियात, सवात और पेशावर में तुग़यानी का खदशा।
لاہور، جہلم، چکوال، سرگودا، نارووال، گجرانوالا، گجرات، سیالکوٹ، شیخوپورہ اور خوشاب میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ بارکھان، خزدار، لسبیلا اور یوب میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ سندھ میں بارشوں کا نیا سلسلہ 5 جولائی سے شروع ہوگا۔ سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی جنگ تصور ہوگی، خطے میں امن کا مسئلہ کشمیر کے پرامن حل سے ہی حل ہوگا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا تقریب سے خطاب، کہا بھارت پانی کو بطور ہتھیار استعمال کرنا چاہتا ہے، بھارت سنتاس معاہدے کو یک طرفہ طور پر معطل نہیں کر سکتا، پاکستان اپنی سالمیت اور خود مختاری کے لیے پرعزم ہے۔ بھارت نے پہلگام واقعے کا بے بنیاد الزام لگا کر جارحیت مسلط کی، پاکستان نے بھارتی جارحیت کا فوری اور مؤثر جواب دیا۔ بھارت پاکستان پر اپنی مرضی مسلط نہیں کر سکتا، پاکستان کو مشرق وسطیٰ کی حالیہ صورتحال پر بھی تشویش ہے، ایران کی خود مختاری اور حق کے دفاع کی حمایت کرتے ہیں، افغان عبوری حکومت یقینی بنائے کہ ان کی سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہوگی۔ پانی پاکستانیوں کے لیے آکسیجن ہے، بھارت نے بدماشی کی تو پاکستان سخت رد عمل دے گا۔ نون لیگ نے حکومت میں شمولیت کی دعوت دی، نہ ہم نے کوئی حامی بھری۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں چیئرمین پیپلز پارٹی نے سنتاس معاہدے پر سخت موقف اختیار کرتے ہوئے بھارت کو دنیا میں بے نقاب کیا۔ عالمی عدالت نے سنتاس معاہدے پر پاکستان کا موقف تسلیم کیا، جس کا کریڈٹ بلاول بھٹو کو جاتا ہے۔ شرجیل میمن کا پی ٹی آئی کو منفی سیاست چھوڑنے کا مشورہ۔ سانحہ سوات پر بات کرتے ہوئے شرجیل میمن نے کہا سانحہ میں معصوم لوگوں کی جانیں گئیں، اس پر سیاست نہیں کی جانی چاہیے، جن کی نااہلی ہے ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ ایرانی فوج کے سربراہ میجر جنرل عبد الرحمان کا فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ٹیلی فونک رابطہ، اسرائیل کے ساتھ 12 روزہ جنگ میں ایران کی حمایت پر شکریہ ادا کیا، کہا پاکستان کی اصولی اور جرأت مندانہ حمایت نے ایران کے موقف کو تقویت اور خطے میں یکجہتی کا پیغام دیا۔ پاکستان میں ایران کے سفیر ڈاکٹر رضا امیری کا بھی اظہار تشکر، مودی سرکار کے کردار پر بھی سوالات اٹھا دیے۔ ڈاکٹر رضا امیری نے کہا پاکستان کی حکومت، عوام اور میڈیا نے ہمیں ہر جگہ سپورٹ کیا، لیکن بھارت نے ہماری حمایت نہیں کی۔ OIC اور عرب لیگ کی کارکردگی گزشتہ ادوار کی نسبت بہتر رہی۔ پاکستان اور ایران کا فضائی رابطہ بھی بحال، مشہد سے پہلی پرواز کراچی پہنچ گئی۔ ٹرمپ کی ایران کو دھمکیاں جاری، کہا ایران ایٹمی پروگرام کی جانب بڑھا تو یہ ان کا آخری اقدام ہوگا، ایران پرامن راستے پر چلے گا تو پابندیاں ہٹا دیں گے۔ ایران جوہری طاقت حاصل کرنے کے قریب تھا، ایران کو پتہ بھی نہیں تھا ہم کب اور کیسے حملہ کریں گے۔ خامنائی انسانی حقوق سے زیادہ ایٹمی پروگرام کو ترجیح دیتے ہیں، ٹیرف کا مقابلہ ٹیرف سے ہی کریں گے۔ امیر لوگوں کا گروپ ٹک ٹاک خریدنا چاہتا ہے، 2 ہفتوں میں بتاؤں گا ٹک ٹاک خریدنے والے کون ہیں۔ یہود و ہنود گٹھ جوڑ اور سازشی اتحاد ایک بار پھر بے نقاب، بھارتی سافٹ ویئرز کے ذریعے ایران میں اسرائیل کے لیے جاسوسی کا راز فاش ہو گیا۔ ذرائع نے انکشاف کیا کہ ایران کے اہم ادارے اسرائیلی جاسوسی کے شکنجے میں ہیں۔ بھارتی سافٹ ویئر کے ذریعے فوجی نظام میں دخل اندازی کی گئی۔ اسرائیل نے بھارتی سافٹ ویئرز کے ذریعے ایران کے جوہری سائنسدانوں کی حساس معلومات تک رسائی حاصل کی۔ سیاحت کے شعبے میں زر مبادلہ کمانے کی لامحدود استعداد موجود ہے۔ وزیراعظم کی پاکستان کو ٹورزم برانڈ کے طور پر بیرون ملک متعارف کرانے کی ہدایت، کہا پاکستان برف پوش پہاڑ، جنگلات اور ریگستان جیسے قدرتی وسائل سے مالا مال ہے، صوبوں کے تعاون سے سیاحت کے فروغ کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ وزیراعظم نے PTDC کو سیاحت کے فروغ کے لیے فوری عملی اقدامات کی ہدایت کر دی۔ وزیراعظم 3 جولائی کو آذربائیجان کا 2 روزہ دورہ کریں گے۔ شہباز شریف ECO سربراہی اجلاس میں شرکت اور اہم رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے۔ چین نے پاکستان کا 3 ارب 40 کروڑ ڈالر کا قرض رول اوور کر دیا۔ برطانوی خبر ایجنسی کے مطابق چین نے پاکستان کے پاس 3 سال سے موجود 2 ارب 10 کروڑ ڈالر قرضے کو رول اوور کیا۔ 2 ماہ قبل واپس کیے گئے 1 ارب 30 کروڑ ڈالر کے کمرشل قرضوں کو ری فائنینس کیا گیا۔ قرض رول اوور ہونے کے بعد پاکستان کے زر مبادلہ ذخائر 14 ارب ڈالر ہو گئے۔ گیس مزید مہنگی ہو گئی، پروٹیکٹڈ گھریلو گیس صارفین کے لیے فکس چارجز 400 سے بڑھ کر 600 روپے مقرر۔
نان پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین کو بل میں 1000 روپے تک اضافی ادا کرنا پڑیں گے۔ نان پروٹیکٹڈ 1.5 HM تک گیس صارفین کے فکس چارجز 1500 روپے ہوں گے۔ 1.5 HM سے زیادہ گیس والے صارفین کے فکس چارجز 2000 سے بڑھا کر 3000 روپے کر دیے گئے۔ نئی قیمتوں کا اطلاق کل سے ہوگا۔ مہنگائی کے ستائے عوام پر پیٹرول بم گرانے کی تیاری۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 15 روپے فی لیٹر تک اضافے کا امکان۔ پیٹرول 11 روپے فی لیٹر مہنگا ہونے کی توقع۔ پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اعلان آج رات کیا جائے گا۔ وزیر خزانہ وزیر اعظم کی مشاورت سے نئی قیمتوں کا حتمی اعلان کریں گے۔ اور کشف مہاراج 200 ٹیسٹ وکٹیں لینے والے جنوبی افریقہ کے پہلے سپنر بن گئے۔ مہاراج نے زمبابوے کے خلاف ٹیسٹ میں یہ اعزاز حاصل کیا۔ کشف مہاراج اپنے کیریئر کا 59واں ٹیسٹ میچ کھیل رہے ہیں۔